ایک مرتبہ ایک شخص اپنے ایک دوست کے پاس گیا اور جا کر کہہ کہ میرے ذمے 400 درہم قرض ہو گیا، تجھ سے مدد چاہنے آیا ہوں۔ اس نے فوراً 400 درہم وزن کر کے دے دیے۔ جب وہ چلا گیا تو اس نے رونا شروع کر دیا۔ بی بی کو یہ خیال ہوا کہ شاید اس کو مال کے جانے کا صدمہ ہوا۔ وہ کہنے لگی، اگر اتنی رو رہے ہو تو مال دینے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ کہنے لگا کہ میں اس پر نہیں رو رہا کہ میں نے اس کو مال دے دیا، بلکہ میں اس پر رو رہا ہوں کہ میں نے اس کے ساتھ اچھے تعلقات نبھائے باوجود اس کے کہ اس کے حال کے میں خبر نہ رہ سکا، اور اس نے مجھ سے مانگنے کی نوبت کیوں آئی؟